ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਰਾਤੋਂ ਦੇ ਰਾਤ ਵਾਸਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਬਿਲਖਸੂਸ ਆਪਣੇ ਵਾਰਿਸ ਆਪਣੇ ਮਾਲਕ ਇਮਾਮ ਆਸਿਫ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਜ਼ਿਆਰਤ ਔਰ ਜ਼ਹੂਰ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮਾਸੀ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਹਰ ਕੁਲ ਦੁਆ ਕਿਨਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸ਼ਾਇਦ ਭਾਈ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆਈ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਚਾਹ ਕੁਛ ਜੁਮਲੇ ਸ਼ਾਇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੋਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪੈਗਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਹੁੰਚਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਝ ਦੱਸਾਂ ਜੋ ਕਿਹਾ ਪਿੰਨਣ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਝ ਦੱਸਾਂ ਜੋ ਕਿਹਾ ਪਿੰਨਣ ਆਇਆ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਪਿੰਨਣ ਦਾ ਡਾ ਪਿੰਨਣ ਆਇਆ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਝ ਦੱਸਾਂ ਜੋ ਕਿਆ ਪਿੰਨਣ ਆਇਆ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਪਿੰਨਣ ਦਾ ਡਾ ਪਿੰਨਣ ਆਇਆ ਜੋ ਡਾ ਆਏ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵਕਤ ਅਲੀ ਹੱਕ ਲਾ ਕੇ ਮਲੰਗਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਪਿੰਨਣ ਆਇਆ ਬਹਿਣ ਇੱਕ ਆਖੇ ਉੱਠੀ ਗਾਦੀ ਫਿਰਾ
ہاتھ کمینے دا ردا تے پہنچ گئے بھین ایک آکھے اٹھی غازی بھرا بھین ایک آکھے اٹھی غازی بھرا ہاتھ کمینے دا ردا تے پہنچ گئے تے میں اجا ہجواں دے حالے وچ کھڑا میں اجا ہجواں دے حالے وچ کھڑا ذہن نیر کربلا تے پہنچ گئے ہور کریمے کربلا تے پہنچ گئے ایک بشر جنی خدا تے پہنچ گئے او میں پڑھدا اج 12 13 محرم دی رات 12 ندی گزر گئی اسیں نہ جو علی دی تھی بھرا دلاش تے آئی کی میں پھر مکانے بن کے آئے میرے مرشد میرے والد الاحترام جنہ دا میں بہت وڈا جنہ کو چاہنا سی حضرت عمران شاہ صاحب سردار ذاکر انہاں بھی تو آپ کو سنائے جو بھرا دلاش تے بہن کی میں آئیے تے میں بہن دی شکل دے تو آپ کو سنائے نہ اجازت ہے ادبیاں ہاتھ رسیاں چادر کوئی نہیں دویر دلاش تے بھیڑ آئی ہاتھ رسیاں چادر کوئی نہیں دویر دلاش تے بھیڑ آئی ہاتھ رسیاں دلاش تے بھیڑ آئی ہاتھ رسیاں ہاتھ رسیاں چادر کوئی نہیں جدویر دل پیاز والا پوری توجہ کیڑے رنگ جدید تھی بھرا دلاش کے آئیے جڑے مکانی بڑھ کے آئے کوئی نہیں جدویر دلاش کے ویر کاتل نال تنے تن قسمت وا سیدا جائی ہن ویر کاتل نال تنے تن قسمت وا سیدا جائی ہاتھ رسیا ہن مظلوم کیڑا سوال کیتے مظلوم دی لاش ترتیے تے بہن آئے میں کل دا کٹھیا ریہ رل دوا گبوار سدے لالا شمری کہ دفنائی ریہ رل گبوار سدے لالا شمری کہ دفنائی ہاتھ رسی کربلا اے سوال کیتا جو میں کل دا کٹھا تے میری لاش تے کیوں نہیں آئی ہن کیوں آئی ہے رج رونی علی جی جڑے مکانی بن کے آئے پوری توجہ میری سہن دا بہن سنائے رج رونی علی جی آپ پوتر دا ہاتھ پکڑے تے بھرا دی لاش دے قریب تھئیے بی بی اونچا رو کے آتی میں آپ پوتر بچا بعد
بنایا سادے خیمہ کو بھالا کے میں بلدی بھاوی چھٹر دی رہی او تدے پتر بیمار کچا کے او کر نسل ختم ہو عبداللہ دی آیا تیری نسل بچا کے میں عابد پتر بچاوا یا لاش تیری تے آوا یا لاش آوا تیرے قتل دے با دو مات امیر سادے خیمہ کو جا بھالائی تیرے قتل دے بعد سادے خیمہ کو جا بھالائی ہاتھ رسیان مظلوم کو پاک تھی گئے جو میری بھین اجڑ گئی ہے اب مظلوم کربلا دیا سلام کیتے ہیں دیا سلام کیتے زیوالی دھی وٹ رو پھائیے مظلوم کربلا سلام کیڑا کیتے ہیں نیازی والا پوری توجہ شبیر آکے ہم شیر دسا اے وارے سے تپہیر دسا اے کیری گال تطہیر دسا کیوں سار ننگے ہے بھیر دکھی ات کیوں کھڑیے رسیاں پائی کیوں سار ننگے ہے بھیر دکھی ات کیوں کھڑیے رسیاں پائی جس میں پورے پاکستان کی عزت ملی لوگا میں امام ہو گیا اور اس نوع اعتبار میں بیا نوا پڑھسا اس کے ماتم میں تھی سی اور آخر تو دعائی امام زمانہ پڑھسا اگر کوئی حاجت طلب کرنا والا مومن بیٹھے تو چاہتے جو میری حاجت پوری ہوئے تو وہ اس دعا میں شرکت کرے سی میری حاجت پوری ہو سی کیونکہ وہ دعا میں اپنے واسطے نہیں وہ ذات واسطے منسا یہ اپنا سار سجدے وچ کٹا کے پوری انسانیت کو بچا کے دے اللہ مظلوم کربلا دی کربلا دے وچ ایک روایت یاد آ گئی شمر کمینہ روایت کریں دے اللہ نام کریں دے اے اے میں مظلوم تے زرنا چلندا کرام جے میں کو آواز آئی روان دی میں کان لائے میرے ذہن چے مظلوم بد دعا کریں دا پیے میں کان لائے تو مظلوم روندا پیا ہاں میں پوچھے مظلوم میری زرد کا درد پیا روئے دی مظلوم آدھے نہیں میں پوچھے اکبر کی موت پہ روئے دی بھی مظلوم آدھے نہیں میں پوچھے اصلا دی غازی دیں بھرا گھوڑے تو لہا چھوڑنے دا درد پیا روئے دی مظلوم آکھے نہیں شمر کمین آگے میں جان دا تسا وقت دے امام ہو این گال دا درد روئے دا پیئے کہ تیرے قتل بعد اسا تیری ہم بھیڑے دیا چادرہ لوٹ بھیم سو مظلوم کربلا فرمائن شمیر کمینا غیور واسطے کو مہدا درد دے مگر میں کوئے درد نہیں پیا روئے دا شمیر آدھا مولا کیڑا درد روئے دا سرکار فرمائن میں دیتا پیا میرے سامنے تسا سارے جہنم اچ پہ گئے دے اس کو منا دے کہ بہت بڑا محسن انسانیت گزرے میرا امام جے اپنا سر قلم کرا کے پوری انسانیت کو بچائے ہیں سارے رل کے جتھا جتھا بیٹھے ہوئے بزرگ بچے نوجوان سارے سینے پہ ہاتھ مار کے اسے مظلوم کو مکان دینے ہیں کہندی صاف بچنا دی سید کو آ کے خاک تے دیرے لائی بیٹھے صاف بچنا سید کو آ کے خاک تے دیرے لائی بیٹھے سب بچنا دی سید کو آ
سارے کھڑے تھے کہ اپنا احترام ہم سارے معلوم کرو یا حسین یا حسین
جنازے بے وس تنہا خاک تے بہ گئے جا کے سید
سید بہتر جلال بے وس تنہا کاکت بہگ چاک سید بہتر جلال ہائے بے وس تنہا کاکت بہگ چاک سید بہتر جلال بے وس تنہا کاکت بہگ چاک سید بہتر جلال ہائے خون سگر سید بہتر جلال بے وس تنہا کاکت بہ گئے چاک سید بہتر جلال ہائے بے وس تنہا کاکت بہ گئے چاک سید بہتر جلال بے وس تنہا کاکت بہ گئے چاک سید بہتر جلال ہائے کدم یاسین کرے
ਮਿਝਿਓ ਮਜ਼ਲੂਮ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਗੁਨੇ ਦਾ ਕੀ ਨਾ ਵਦੇ ਪੂਰੇ ਸੋਚੋ ਜਿਨਾ ਮਿਲਣਾ ਮਿਲੇ ਗਿਨੋ ਅਕਬਰ ਕੋ ਪਿਆ ਮਾਤ ਦੀ ਤਰਾ ਪਟੁਰੇ
ਬਚਣਾ ਦੀ ਸਯਦ ਪੁਹਾ ਕੇ ਖਾਕ ਤੇ ਦੇਰੇ ਲਾਈ ਬੈਠੇ ਸਭ ਬਚਣਾ ਦੀ ਸਯਦ ਮਰਾ ਪੂਰੀ ਤੋਜੋ ਖਾਕ ਤੇ ਦੇਰੇ ਲਾਈ ਬੈਠੇ ਹਾਏ ਸਾਰੇ ਸਾਂਗੇ ਕੋੜ ਕੇ ਆਏ ਭੇੜੀ ਰੋਦਿਆ ਛੋੜ ਕੇ ਆਏ ਸਾਰੇ ਸਾਂਗੇ ਕੋੜ ਕੇ ਆਏ ਭੇੜੀ ਰੋਦਿਆ ਛੋੜ ਕੇ ਆਏ ਹਾਏ ਭੇੜ ਕੋ ਮੌਤ ਦੀ ਪੱਗ ਬਦਲਾ ਪਿਆਰ ਚ ਮੈਂ ਤੂੰ ਬਦਾਰੀ ਅਦਾ ਦਰ ਜਦ ਮੈਂ ਸੈਣਾ ਕਦ ਮੈਂ ਤੁਰਦੀ ਰਾਸਾ
ਤੇਰਾ ਜਸਾਨ ਤੂੰ ਆਇਆ ਹੈ ਅਰੇ ਜੀ ਧੀ ਤੇ ਪੁੱਤ ਵੇੜੇ ਚ ਟੁਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿਵੇਂ ਟੁਰਸੇ ਤੇਰਾ ਅੱਜ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇ ਕੇ ਆ ਗਈ ਤੋਰੇ ਟੁਰਨਾ ਸੰਗਤੀ ਹਿਨ ਪੈਰ ਜ਼ਖਮੀ ਪਛੜਾ ਦੀ ਸਰ ਤੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਸਦੀ ਹਾਏ
ਸਕੀਨਾ ਤੇਰਾ ਆਲਮ ਨੂੰ ਤਰਸਿਆਲਾ ਤੂੰ ਤੇ ਤਮਾਚੇ ਤਾ ਕੇ ਕਨ ਚੀਰ ਦੁਇਲਾਦਾ ਕੁੱਪੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੋ ਕੇ ਕੁੱਪੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੋ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਸਕੀਨਾ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਾਫੀ ਖੜੇ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪੜਸੋ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਮਸਾਇਬ ਵੀ ਕਰ ਸਕ ਪਰ ਸਿਰਫ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਸਭਾ ਵਾਲਾ ਜੁਬਲਾਮ ਸਰਵਾ।
ਮਨੁੱਖਿਆਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਰ ਮਨਸ਼ਾ ਸਦਾ ਬਾਰ ਮਾਇਆ ਕਾਜਲ ਦੀਆ ਦੁਖੀਆਂ ਜਿਤਨੇ ਖੜੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕੋ ਕਰ ਮਨਸ਼ਾ ਸਦਾ ਬਾਰ ਮਾਇਆ ਕਾਜਲ ਦੀਆ ਦੁਖੀਆਂ ਬੜੋ ਕਿਸ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਮਨਸ਼ਾ ਸਦਾ ਬਾਰ ਮਾਇਆ ਕਾਜਲ ਦੀਆ ਦੁਖੀਆਂ ਕਿਹੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ
کوئی تکلیف ہے تو میں کو دسا رمے تے رو کے آدے جڑے کو میں کو روے مسلماناں کو حیا کیوں نہیں آیا جدا میں بعد پڑھے اس میرے سے ایک سوال کیتے ہر نمبر تے سوال کرے گا او سوال کیتے جوان اپنے مسلماناں کو جواب کھل کے آ ہر نمبر تے سوال کرے گا جو مطلب کو جواب دے تے میں ہوں صحیح جواب دے آں او سا کہ نہیں یار دسا محمد کیا لگتا ہے تہاڈا میں کہ اللہ دا نبی ہے سردار انبیاء ہے سارے نبی ہے اچھا رہے کرو کہ آدھے وقت محمد دی امت محمد دی ادھیاں تو چاہ دی کیا آئی چادرہ لٹ بھی دیا نے خیمہ کو بھائی لا بھی دیا نے بھرا مار چھوڑے نے وقت چاہ دی کیا آئی جدا میں بان پڑے عیسائی بھی روتی ہے جڑا مگان جے کتے کورا ہے میرا مولا تے کو اون سین دا واسطہ جو نے جڑی پیو تے قاتل دیا منتا کریں دی ودی ہے رو رو کے ودی آتی ہے کیوں چھڑکا گے کیا ہاتھ بن کے آ جے اک چادر دے خفیا لیا دی تیری منت کرے دی پیا دکھیا دی پوری سارے پڑھو سارے سارا اس دعا منسو سارے پڑھو دکھیا دی پوری کر منشا سدا پار کر ہر مامل کو
منشاہ سارا بار میں اگر کوئی بے روزگار شکیل مومن شکیل اولاد فرما میرا پاک مولا باب الحوائد مولا جیس گھر دی نالین جسد کے اون باب الحوائد دواستہ ہی معصوم آ دیئے یہ لئے میں آج رات پوٹ دیا ہوں آزانا دا ٹیم تھی وی آتا میری ماں زمین تے ہاتھ مرین دی رتی آئی میں پوچھے اما کیا کریں گے بی بی آبی یہ ہونے رس گھر اٹھے گا اون سین دی ویڈیو جو بھی تصف کا جتنے بے اولاد ہیں بالخصوص اس مومن واسطے سارے آمین رکھے میرا پاک مولا حیاتی عالمات میں بچ رہا جو جو بیمار ہیں بیمار کربلا دا سب کا بالخصوص شہد بھائی دے والد سارے بزرگ وار اور سجر بھائی دے والد بیمار ہیں میں خود بیمار ہوں میں جتنے بھی بیمار ہوں بیمار کربلا دا سب کا میرا پاک مولا صحت و سلامتی علی عزت علی اپنی معرفت علی اپنی حمایت علی اور اپنے داڑے علی دی ولایت علی اپنے ضرور تک لمبی زندگی عطا فرما جو بے روزگار ہیں رزق عطا فرما جتنے ہیں میری بھیڑی ماں جو جو دلی نے ایک شبی حاضر رکھ دیا اگر اولاد دیا طلبگار ہیں تو اولاد نرین عطا فرما اگر بھراما دے رزق دیا طلبگار ہیں تو رزق عطا فرما اگر بھراما دیا سیرے دیکھنے چاہیں تو ہوں سین دا واسطے میرا مالک جڑی مدینے دے وچ آئی اکبر میری اپنی قسمت میں تیرے سیرے نہ دیکھ سکی ہوں سین دے بھراد لکے ہوئے سیرے دا سب کام بھراما دے سیرے دکھا جو جو بھی دلی نے ایک شریعت پوری فرما شہد بھائیوں نے حکم کیتے میرے خوش سمے شہد بھائیوں اور جتنے بھی عزادار آئے کریں تمام میرا مالک خالق تمام دی زندگی دراز فرما تمام دی جھولیاں کو آباد و شاد رکھ اور تمام دی دلی نیک شریعہ جات پورے فرما سارے امین رکھے میرا مالک خالق تد واسطے اون سیر دا جن واسطہ تو ٹڑیں دا نہیں ایک اون سیر دا واسطے جن دار تے 72 جنازہ ہاں تے سار تے رضا کو نہیں بی بی آدھی دسا میں کفن کینے دے مارا بی بی آدھی حسین اٹھی دیکھ میرے خیمہ کو بھائی لا چھوڑیا نے حسین سے لکی ہوئی چادر تے سب کا میرا پاک مولا میرا پاک مالک خالق سارے حقیقی مارا وجہ ظہور فرما اس قادر بڑا کا سو میں دیارت کا سو انہوں نے معرفت حاصل ہو سنگے ساری تمام دعاوں قبول بے حق کے علی اور بے حق کے بطول عزاداری کی قبولیت واسطے دعاوں کی قبولیت واسطے جتنے عزادار ہیں کہنا اپنے حاجات پورا ہونے واسطے بالخصوص امام عاصف کی معرفت زیارت اور ظہور واسطے با آواز بلند صلوات